ਲਾਊਡ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਦੇਤੇ ਵੀ ਸੁਣਾ ਹੈ। ये क्या वजह है कि ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਨਾਸ਼ਤੇ 'ਚ ਖਾ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹੋ? You are so cool, you are so relaxed. तो नवान साहब देखें, बुनियादी ये भी सियासत का कोई ग्रूमिंग का हिस्सा है। ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स है ना। हाँ, तो जब तक वो पेशेंटली सुना नहीं जाएगा और जब तक हम दलील से बात नहीं करेंगे तो बाकी शोर शराबा होगा। और अगर मैंने अवामुन्नास को या अपने सुनने वालों को अपनी पार्टी का पैगाम देना है तो मुदल्लल भी होना चाहिए। हाँ। और थोड़ा मुदब्बराना भी होना चाहिए। हाँ, बट दैट इज वेरी अनलाइक, बिकॉज आपके जो लीडर हैं वो तो गुफ्तगू कर दे उठ देंदे ने सारे माइक ही एंज करके ना, और उनका स्पोक्स पर्सन इतना ठंडा। मैंने नुमान साहब देखा है कि शहबाज साहब का, क्योंकि मैं उनके साथ मैंने एक अरसा काम किया है। हाउ मेनी इयर्स? मतलब एज स्पोक्स पर्सन तो मुझे उनके साथ तकरीबन 4-5 साल हो गए काम करते हुए। तो मैंने ये देखा है कि शहबाज साहब की जो टोटल एग्रेशन है वो डिलीवरेंस में, वो लोगों के काम करने में, और जब कभी उनके माइक भी गिरते हैं तो तकरीर का वो हिस्सा होता है जब वो अपनी लोगों के लिए की गई कारकर्दगी पे बात कर रहे होते हैं। आप देख सकते हैं 2-3 ओकेजन्स पे जब भी हुए तो वहां पर वो थोड़े जज्बाती भी हो जाते हैं और अपने इजहार को वो थोड़ा एग्रेशन में भी ले जाते हैं। नॉर्मली उनसे बेहतर और उनसे ज्यादा रिजॉल्व्ड पर्सन who sit and talk मैंने कम देखे। तो सर ये जो आप लोगों की बातें इग्नोर करते हैं, ये आपकी सेहत का राज यही? मेरी सेहत का राज ज्यादा खाना है। आपके घर फ्रिज नहीं है सर? उसी में से तो निकाल के अक्सर खाते रहते। अच्छा, उसी में तो निकाल। अच्छा नहीं, ये तो डिमांड ऑफ द जॉब है ना जी। बिल्कुल, हाँ, जिस तरह सियासतदान सेहतमंद होना चाहिए, खाते रहना चाहिए। ਭਾਈਜਾਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਖਾਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਾ ਖਾਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦੇ हो। जितने तीमे लग रहे हैं ना उतने तीमे है नहीं। आपकी खुराक, आपकी पसंदीदा डिशेस, और आपकी कौन सी डिश जो आप कहती हैं कि आज ये भी नहीं खाऊंगी? हाँ, नहीं वो तो खाती ही नहीं। मतलब कौन सी डिश है आप? मैं वैसे सब कुछ खाती हूँ। अच्छा। मुझे देसी फूड पसंद है सबसे ज्यादा। अरे माशाल्लाह। और सर आपको? मैं जी जो खाने की अच्छी चीज वो पसंद करता हूँ। मेरी कोई उसमें कोई ऐसा नहीं है कि मेरी कोई खास चॉइस हो। अच्छा। आई एम अ फूड लवर, आई फाइंड समथिंग गुड टू ईट, आई ईट। यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आके जी सरकार में खान साहब से थोड़ी सी बातें और करेंगे, और रोमा साहब आके करियर के हवाले से थोड़ी सी मजीद डिस्कशन करेंगे। कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक टू जी सरकार। खान साहब बैठे हैं। ये जो क़यामत टूटी है नून लीग के ऊपर, जो आजकल मंजरे आम पर चीजें आ रही हैं बहुत सारी, इसकी क्या वजह, इसके पीछे किसका हाथ आपको लगता है? नुमान साहब, इसकी एक तारीख है, और वो तारीख सिर्फ नून लीग के साथ नहीं है, आज की नहीं है, ये 7 दिहाइयों से है, और ये 1949 से शुरू है। इस कानून की जो आज नैब की सूरत में क़यामत ढा रहा है, इसकी मुख्तलिफ शक्लें रही हैं। ये कभी 1949 में परोडा, फिर एक एब्डो, फिर उसके बाद एक पोका, फिर उसके बाद यू नेम इट एंड यू काउंट इट। हर 7 साल के बाद इस कानून के बदलने का नाम जरूर मौजूद है, लेकिन वो रहा सिर्फ यही है कि एक पॉलिटिकल क्लास को एलिमिनेट करने के लिए आपने एक लीडरशिप को खत्म करना है, तो उनके ऊपर ये करप्शन के चार्ज लगा। देखिए, जो मौजूदा गवर्नमेंट होती है, इनकम्बेंट के रिमूवल के लिए, यानी मौजूदा गवर्नमेंट, इनकम्बेंट गवर्नमेंट यानी मौजूदा गवर्नमेंट के खात्मे के लिए, ये मेरे सामने जो मेरी उम्र के उस सियासी हिस्से का जो मैं देख रहा हूँ, जनरल मुशर्रफ के टाइम से मैं मोइन कुरैशी साहब की तक जा सकता हूँ। एक इरशाद हकानी मरहूम, आप अगर आपके ज़हन में होंगे, बड़े प्रोमिनेंट कॉलम निगार भी थे और एक बड़े मायानाज उस्ताद भी थे। तो उनकी एक किताब थी सफेद करप्शन स्याह एहतसाब। उस किताब में जो तफसील लिखी, उसमें उस वक्त के जो लोग थे उनके मुतल्लिक ये लिख दिया। तब मोइन कुरैशी की केयर टेकर गवर्नमेंट बन रही थी, और फारूक खान लगारी, सरदार फारूक खान लगारी, मुझे उनका बहुत बड़ा एहतराम है। उस सारी तफसील से मुझे ये अंदाजा उस वक्त ये हुआ कि शायद ये जो दोनों आइल की साइड पे लोग बैठे हैं, इनमें से कोई भी सर्वाइव नहीं करेगा। तो मैंने कहा, जिन लोगों पर इतने मुकदमे, नाउ आफ्टर दीज 30 years, मैं आज जब पीछे मुड़ के देखता हूँ तो सारे लोग पोलिटिकली हुआ है, उनमें से कोई एक भी कहीं नहीं गया। तो ये जो आज के मुकदमात हैं, अभी ये लोगों के जाती कारोबार है भाई, कोई प्रोसीड ऑफ क्राइम नहीं है।
So you think it's this government is taking the revenge? جو آپ چاہتے ہیں کہ وہ پوری ہو جائے. سر آپ سب یہ سوال ہے, کوئی ایسی خواہش جو پوری ہو جائے اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے؟ آپ کی ہنسی بتا رہی ہے آپ کی خواہش پوری ہو چکی ہے. خان صاحب اس بات کا جواب نہیں دیں گے کیونکہ وہ کبھی بھی منظر عام پہ آ سکتے ہیں. ایسی خواہشیں ہوتی ہے نا سر؟ ہاں سر. سر ایسا تو جواب دیا ہے کی ہو رہے ہیں آج کل. میری ایک خواہش ہے جی کہ بیگم سے ڈانٹنا پڑے, یہ ایک خواہش ہے, اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے. یہ خواہش ہے کیونکہ بیگم کو پتہ نہ چلے اور وہ خواہش پوری ہو جائے, یہی ایک خواہش ہے. اور یہ تو ناممکن ہے. یہی خواہش ایک اور ہمارے اسپوکس پرسن نے کی تھی, بڑے میاں صاحب کے اسپوکس پرسن. سر وہ کی ہے آئٹم کی ہے. زبیر صاحب نے تو یہ کہا کہ یہ بالکل ایک کنکوکٹیڈ, ہاں, اور بڑی, میں زبیر صاحب کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں, بڑے نفیس آدمی ہیں. نوان صاحب, I take his words on his face. I do. The same here. میرا خیال یہ it is. But it doesn't look like, sir. نہیں دیکھیں, اس پہ کچھ ہمارا خیال ہے کہ ایک بڑی ایک سیریس انویسٹیگیشن اس چیز پہ ابھی پروب ہو رہا ہے, اور اس میں اس چیز کی بڑی کانکریٹ ایویڈنس بھی آ رہی ہے کہ جو زبیر صاحب کہہ رہے ہیں وہ غالباً درست ہے. چلو ہماری دعا ہے, اگر ان کی یہ دعا ہے اور یہ کوشش ہے کہ اس کو غلط ثابت کریں تو اللہ پاک ان کو کامیاب کرے جی. لیکن یہ غیر اخلاقی چیزیں ہیں. دوسری چیز جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, جو اسمبلیوں میں جن کو ہم اپنا لیڈر بنا کے بھیجتے ہیں, the kind of conversation which they use, پچھلے دنوں جو ہوا, کتابیں چلیں, گالی گلوچ ہوئی, اور یہ اب روز کا ایک معمول ہے, یہ کب تک چلتا رہے گا؟ یہ زیادہ بگڑتا جائے گا. دیکھیں اسمبلی کا ایک, جب میں پہلی دفعہ اسمبلی میں گیا تھا تو مجھے کچھ تجربہ تھا اس اسمبلی میں جانے کا 1985 سے آنورڈز. میں 8ویں جماعت کے طالب علم کی حیثیت سے جاتا رہا ہوں. میں نے بطور وزیر اعلیٰ میاں نواز شریف صاحب کو بھی اس اسمبلی میں دیکھا ہے, شہباز صاحب کو بھی دیکھا ہے, لیڈر آف اپوزیشنز میں مجھے پریویلیج ہے کہ میں نے صاحبزادہ حسن محمود صاحب کو دیکھا ہے. اچھا, ماشاءاللہ. میرے والد بھی اس پنجاب اسمبلی کے رکن تھے, سینٹ کے ممبر تھے, ڈپٹی چیئرمین سینٹ تھے. تو این ایکسپیرینس آف دیز 4 ڈیکیڈز یہ بدتریج بگڑا ہے. تو اس کا جیسے چاروں طرف ایک تنزلی ہے, ایک انحطاط ہے, اسی طرح سے ان اسمبلیز میں بھی یہ. غالباً اسمبلی ایک ایسا فورم تھا جہاں پر ایک بڑی انفارمڈ ڈسکشن ہونی تھی, جہاں پہ لیجسلیشن ہونی تھی, جہاں پہ عوام کے مسائل کو حل کرنا تھا. رادر وہ ایک بیٹل گراؤنڈ بن گئی ان پوزیشنز کی جو گورنمنٹس کی اور اپوزیشنز کی تھیں, اور وہ لوگوں کو, حکومت کو نکالنے اور قائم کرنے کا کیونکہ ایک جگہ ہوتی ہے, تو وہاں پر لاؤڈ سلوگن سٹارٹ ہوئے. پہلے بات نعرے بازیوں تک تھی, پھر کتبوں تک تھی. لیکن یہ والی جو اسمبلی ہے اس کی ایک جو سب سے ڈفرینٹ پوزیشن ہے کہ یہ نان ورکنگ پارلیمنٹ. پہلے لیکن یہ سارے وہ لوگ ہیں جو مختلف پارٹیوں سے, آپ کی پارٹی میں سے بھی بہت سارے لوگ ادھر منتقل. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, لیکن پارلیمنٹ کی ایک مجموعی حیت ہونی چاہیے. یعنی اس میں اگر شور شرابہ ہے, لڑائی جھگڑا ہے, لیکن ساتھ ساتھ وہ ورکنگ بھی ہونی چاہیے. ان کو پتہ کچھ نہیں ہوتا, حکومت کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, 15 دن اجلاس چلتا ہے, گورنمنٹ کورم پورے نہیں کر سکتی, منسٹرز کی وہاں پہ حاضری نہیں ہوتی, پرائم منسٹر ایک ایسی چیز ہے جن کو ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ کہاں پر ہیں, وہ کبھی موجود نہیں ہوتے. اپوزیشن کے جو مین لیڈرز ہیں وہ سارے پکڑ کے جیلوں میں ڈالے ہوتے ہیں. پچھلی پارلیمنٹس جھگڑے تماشے تھے لیکن ورکنگ تھیں. یہ پارلیمنٹ بدقسمتی سے ورکنگ ہے. یہ پارلیمنٹ سمجھتے ہیں کہ اگلے ٹینیور میں بھی چلے گی؟ دیکھیے نوان صاحب, میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم ایسے ہی کرتے رہے جو کہ سسٹم کا حصہ ہیں تو لوگوں کا اعتماد اس پہ سے اٹھنے کا اندیشہ ہے. یا یہ حکومت جو پچھلے 3 سال سے پچھلی حکومت کے ساتھ کر رہی ہے تو چانسز ہے نون لیگ کے واپس آنے کے؟ سر رک نہیں سکتا. لیکن یہ جو جبر ہوتا ہے, یہ جو انانیت ہوتی ہے, یہ جو تفاخر ہے, یہ تکبر و غرور ہے, یہ ایک خاص وقت تک, ایک جھوٹ جو ہے یہ ایک خاص وقت تک چلتا ہے. اگر بہت دیر یہ جھوٹ چلتا رہے گا تو اس معاشرے کا نقصان ہوگا, اس ملک کا نقصان ہوگا. تو کہیں نہ کہیں ریئلٹی, کہیں نہ کہیں سچ. تو آپ کو لگتا ہے میاں صاحب واپس آئیں گے؟ ایبسلیوٹلی. وہ اس ملک کے وہ تو آج کل بیٹھ کے صرف شعر و شاعری کر رہے ہیں درست کر سوشل میڈیا میں. حالانکہ یہ شعر و شاعری تو چھوٹے میاں صاحب کرتے تھے ہمیشہ. یہ چھوٹے میاں صاحب کی شعر و شاعری کی ترنگ اور تھی, اچھا, بڑے میاں صاحب کی اور. اور سر آپ کی کیا ترنگ ہے اور کیا امنگ ہے؟ I am almost nearing 50 now. اچھا, ترنگ میری تو ختم ہوتی جا رہی ہے, صرف امنگ رہ گئی ہے. باتوں کا سلسلہ جاری ہے خان صاحب سے, اور خان صاحب سے آپ باتوں میں نہیں جیت سکتے. ہم کچھ کر لیں, سیاستدان کو نہیں ہرا پائیں گے. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں.